अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज के अखबार के साथ मैं उराना आदिल इसी दुआ से प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आज के रोज़ हम सब के लिए आसानियाँ पैदा करे, आमीन। बढ़ते हैं प्रोग्राम की जानिब। मैं आपके सामने तारुफ़ रखता हूँ अपनी मेहमान शख्सियात का जो मेरे साथ मौजूद हैं। उनका इंट्रोडक्शन है, बड़ी हमाजहत शख्सियत हैं, बहुत सारे टाइटल इनकी ज़ात के साथ जुड़े हुए हैं और स्पेशली बैनुल-अक़वामी अमूर के हवाले से बड़ी जानकारी है। PhD स्कॉलर इन इंटरनेशनल अफेयर्स और तजिया कार मोहतरम जनाब मुनव्वर महल साहब। अस्सलाम वालेकुम सर। अस्सलाम, थैंक यू। मोस्ट वेलकम सर। मैं दूसरी शख्सियत नाज़रीन आपके सामने रखता हूँ, मेरे साथ मौजूद हैं ऑनलाइन, ये भी मोटिवेशनल स्पीकर हैं। इनकी ज़ात के साथ भी बहुत सारे टाइटल जुड़े हुए हैं, बिजनेसमैन है, स्पोर्ट्समैन हैं, इसके अलावा इकोनॉमिस्ट, इंटरनेशनल मोटिवेशनल स्पीकर और तजिया कार मोहतरम जनाब सैयद तसद्दुक़ गैलानी साहब। अस्सलाम वालेकुम गैलानी साहब। वालेकुम अस्सलाम अदील भाई। सर आपका भी बहुत शुक्रिया वक्त तजिए का। चलते हैं अखबारात की जानब। सबसे पहली खबर जो लीडिंग स्टोरी अखबारात की ज़ीनत बनी, मुनव्वर साहब आपसे वज़ीर आज़म का बयान है। कल उन्होंने खिताब किया है चकवाल में और कहते हैं 30 साल करप्शन और नूरा कुश्ती के रिकॉर्ड कायम करने वालों की औलादें NRO मांग रही हैं और साथ में ये भी कह रहे हैं कि इस्तीफ़े आए तो फॉरवर्ड ब्लॉक बन जाएंगे और लाहौर जलसे में PDM को अपनी बुक्कत का इल्म हो गया। बहुत सारे पहलू हैं, मैं मज़ीद कुछ सवालात भी रखूँगा इसी हवाले से, लेकिन पहले मैं यही जानना चाहता हूँ, बड़ी अच्छी खासी तनकीद हालिया सियासत के हवाले से कर दी है उन्होंने अपोजिशन पर, कैसे देख रहे हैं PDM? देखें, इसमें तीन पॉइंट्स हैं जिनको हम एनालाइज करेंगे। सबसे पहले तो पॉइंट पहला ये है कि ये आपको भी मुझे तो बिल्कुल लग रहा है ये स्टेटमेंट पढ़ के कि जैसे इमरान खान साहब अभी तक वो कंटेनर पे खड़े हुए हैं और जो 30 साल उन्होंने किया तो 3 साल से ये भी वही कर रहे हैं और इस तरह के बयानात दे के अवाम की तवज्जो उधर है। जो मसाइल अवाम को जिस वजह से अवाम ने वोट दिया था, तब्दीली, ठीक है, वो नज़र नहीं आ रही। नंबर 1 चीज़। दूसरी चीज़ ये है कि इमरान खान को तारीख पढ़नी चाहिए कि जो NRO है ना, NRO कभी सिविलियन ने किसी को नहीं दिया। दूसरी बात, जब एक डिक्टेटर ने भी दिया था तो उसने बेसिकली सियासतदानों को NRO नहीं दिया था, उसने बेसिकली अपने आप को NRO दिया था कि आप लोग आ जाएं, नवाज शरीफ और बेनज़ीर, मुझे आप ना छेड़ें, आप आगे सियासत करें आके वापस मुल्क में। तो टेक्निकली उसने NRO अपने आप को दिया था अपनी जो है ना पावर को प्रिजर्व करने के लिए। दूसरा पॉइंट हो गया। तीसरा कि इस्तीफे आए तो फॉरवर्ड ब्लॉक बन जाएगा। देखें, एक चीज़ हमें माननी पड़ेगी कि पहले स्पेशली PML नून में धड़ाबंदी हो जाती थी, लोग टूट जाते थे आगे, लेकिन अब इस बार, ठीक है, वो चीज़ हमें नज़र नहीं आई, ठीक है। और वो अपनी पार्टी के साथ जो उनके जो लीडर्स हैं, लीडरशिप है, वो अपनी पार्टी के साथ वो, बल्कि ये बड़ी बातें सामने आती नहीं, हुकूमत की जानिब से, हुकूमती अरकान की जानिब से बार बार बोला जाता वो था खड़े इतने रहें। लोग टूट बाकी रहे हैं, ये हो रहा हुकूमत है। इस तरह के बयानात देती है ताकि एक परसेप्शन दिया जाए, एक इम्प्रेशन दिया जाए कि जी वो पार्टी टूट रही है, आज टूटी, कल टूटी, लेकिन ऐसी कोई सूरत हाल नहीं है। हाँ, इस्तीफ़े मतलब जो है ना उनको नहीं देने चाहिए पार्टीज़ को। देखें, पॉलिटिकल पार्टीज़ को पॉलिटिकल स्पेस अपनी खाली नहीं करनी चाहिए, क्योंकि वो फिर उसका फ़ायदा राइवल ही उठाता है। जो आपका सियासी हरीफ होता है उसको फ़ायदा होता है। अंदर रह के ऐवान के अंदर रह के सियासत करनी चाहिए, इस जमहूरी निज़ाम में रह के सियासत करनी चाहिए। अगर इतनी बड़ी पॉलिटिकल पार्टीज़, 11 पॉलिटिकल पार्टीज़ अगर इस्तीफ़ा देंगी तो इससे एक कॉन्स्टिट्यूशनल क्राइसिस हो जाएगा और जो सिचुएशन है मुल्क की, जो इंटरनेशनल सिचुएशन है, जो हमारी इंटरनल सिचुएशन है, वो इस चीज़ की मुतकाज़ी नहीं हो सकती कि मुल्क में कॉन्स्टिट्यूशनल इतना बड़ा क्राइसिस हो और खुदा न खास्ता इसका कोई बैरूनी कुव्वतें इसका कोई फ़ायदा उठाए। आप बॉर्डर पे हालात आप देख लें। बल्कि आपने तो जो जुमला इस्तेमाल किया है, बैरूनी कुव्वतें, इससे और चौथी चीज़ कि लाहौर जलसे में देखें, लाहौर जलसा इतना बड़ा नहीं था जितना 11 पार्टीज़ को मिल के करना चाहिए था। बिल्कुल गढ़ है, स्ट्रॉन्ग होल्ड है PML नून का लाहौर, ठीक है, और पंजाब, लेकिन इतना छोटा जलसा भी नहीं था, साइजेबल जलसा था, बिल्कुल, ठीक है। सर्दी भी थी, वो फैक्टर भी देखें। और जो इमरान फैक्टर्स बहुत सारे थे, कोरोना के हवाले से बहुत सारी ऐसी चीजें हर थी, हिसाब से सारी चीज़ें थी। इतना बड़ा जलसा नहीं था, मैंने कहा ना, जितना होना चाहिए था। 11 पार्टीज को अगर आप देखें, उनकी सपोर्ट देखें, लेकिन वो अपोजिशन का इत्तेहाद नहीं इतना जाहिर कर रहा था। एक बहुत अच्छा पावर शो था, ये भी हमें उनको क्रेडिट देना चाहिए कि इस एक बहुत अच्छा पावर शो था। अगर बार बार आप कहते हैं, दो ही चीज़ें हैं, हाँ, कि या तो उसमें वाकई कोई हकीकत होगी बिल्कुल कि वाकई वो नहीं कर पाए, लेकिन अगर ऐसे कुछ सबूत या कोई भी ऐसे बयान करता है, अपनी राय देता है कि हाँ साइजेबल था या ऐसी सूरत हाल थी कि अच्छा जलसा था, तो फिर कहीं ना कहीं वाकई हुकूमत उससे खौफजदा होती है या ऐसी कोई बात बार बार की जाती है? जान देखें, हुकूमत को खौफज़दा, राना साहब, किसी जलसे से, अपोजिशन से नहीं होना चाहिए। हुकूमत को खौफज़दा होना चाहिए अपनी परफॉर्मेंस से। बिल्कुल, अपनी इस PDM की मूवमेंट को जो फ्यूल चीज़, जो ईंधन प्रोवाइड कर रही है ना,
یا جو ان کے حق میں جا رہی ہے پی ڈی ایم کے، وہ ان کی اپنی انکمپیٹنس اور جو ہے نا پرفارمنس کا نہ حکومت کی ہونا، کارکردگی، جو خود بھی انہوں نے ذکر کیا کہ ہم پرفارم نہیں کر پائے، ہمیں تجربہ ہی نہیں تھا، ہمیں پتہ ہی نہیں تھا، تو یہ ساری باتیں اس چیز کی چلیں عکاسی میں ہیں۔ منور آپ کے سامنے اور بھی سوالات رکھوں گا، اور اسپیشلی وزیر اعظم کے یہ جو خطاب ہیں ان کے پہلو کے حوالے سے، لیکن میں ذرا چلتا ہوں تصدق گیلانی صاحب کی جانب۔ گیلانی صاحب، آپ کیسے دیکھ رہے ہیں؟ وزیر اعظم نے کل پی ڈی ایم کے بارے میں بہت کچھ کہا ہے، اور واضح طور پہ وہ جو سابق حکمران ہیں ان کے حوالے سے کہتے رہے ہیں کرپشن، یعنی 30 سالوں میں جنہوں نے کرپشن کی ہے اور اس کے ریکارڈ لگائے ہیں، اس کے ساتھ ساتھ نورا کشتی کا ذکر کرتے رہے، اور اب وہ کہہ رہے ہیں کہ ان کی اولادیں این آر او مانگ رہی ہیں ان سے، ساتھ میں واضح طور پہ کہتے ہیں کہ فارورڈ بلاک بن سکتا ہے اگر استعفے آتے ہیں، اور پی ڈی ایم کا جو جلسہ لاہور میں ہوا اس کے بارے میں بھی وہ کہتے ہیں کہ جیسا ہوا اس سے آپ کو وقت کا اندازہ ہونا چاہیے۔ تو آپ کیسے دیکھ رہے ہیں؟ کیا وزیر اعظم جو کہہ رہے ہیں ایسا ہی ہے؟ رانا صاحب بہت شکریہ۔ جیسے ابھی میرے فاضل دوست ہیں، انہوں نے فرمایا کہ این آر اوز کی کہانی دکھتی کچھ ہے، ہوتی کچھ ہے۔ اس وقت جو پوائنٹ ہے وہ یہ ہے، لگ یہ رہا ہے وزیر اعظم کے بیان سے کہ اگین اس لیول پہ بھی توجہ مکمل طور پہ اپوزیشن کی طرف ہے، جو بات حکومت کے حوالے سے ہونی چاہیے، کیونکہ حکومت کے پاس کافی وسائل ہوتے ہیں۔ اگر ان کو اپنے زیادہ وسائل لوگوں کو سہولیات کی فراہمی میں، یا اپنے گورننس کو بہتر بنانے میں، یا ملک کی جو چیلنجز ہیں ان سے نمٹنے میں لگائیں، اور 2-3 جو ان کے اسپوکس مین ہیں وہ اپنی توجہ رکھیں اس طرف کہ اپوزیشن جو کچھ کر رہی ہے اس پہ بیان بازی کی جائے، تو میرا خیال یہ مناسب رویہ ہوگا۔ اب اس ہائیسٹ لیول پہ بھی اگر توجہ ساری کی ساری اپوزیشن پہ ہے تو اس کا مطلب ہے کہیں نہ کہیں کوئی پرابلم ہے، کوئی نہ کوئی انسیکیورٹی ہے، یا کوئی پریشانی ہے جو حکومت کو اس کی توجہ جو ہے وہ اس طرف بار بار لا رہی ہے۔ تو یہ کوئی اچھا سائن مجھے نظر نہیں آتا۔ ڈیفینیٹلی جیسے ہم نے کہا اکانومی کی صورتحال ہے، جو بیرونی معاملات ہیں، جو خطے کی صورتحال ہے، وہ اس وقت بھرپور توجہ مانگتی ہے۔ تو ایک تو انکیپیبلٹی منسٹریز کی جو پچھلے دنوں خان صاحب نے جس کو ہائی لائٹ کیا، وہ بالکل بھی اپنی جگہ یہ بیان کر رہا ہے کہ حکومت اپنی جو کارکردگی ہے مختلف میدانوں میں، وہ انفارچونیٹلی وہ ڈیلیوری نہیں وہاں ہو سکی، اور ابھی سیکھنے سکھانے کے عمل میں یہ سارا ٹائم گزر گیا۔ تو جہاں تک اپوزیشن کا سوال ہے، اپوزیشن تو کمیٹڈ ہے کہ انہوں نے اپنا شو آف پاور کرنا ہے۔ انہوں نے ایک پوری سیریز ابھی مکمل کی جلسوں کی، لاہور جلسہ چھوٹا تھا یا بڑا تھا، لیکن وہ میڈیا کی بھرپور توجہ لے گیا، وہ حکومت کی توجہ بھی لے گیا، اور میرا خیال ہے اگر بین الاقوامی میڈیا دیکھا جائے تو اس نے بھی کافی اس کو ہائی لائٹ کیا ہے۔ تو اس وجہ سے پریشانی تو بنتی ہے، اور اس پریشانی کے جواب میں یہ اس طرح کے بیانات بھی آ رہے ہیں۔ میرا خیال ہے حکومت کو اگین کوشش یہ کرنی چاہیے کہ وہ اپنی کہتے ہیں نا اسٹریٹجی کو اس طرح بنائیں کہ جو بڑے مسائل ہیں جس پہ خان صاحب نے وزارتوں کے جو ایڈریس کیا اس دوران جس کو ہائی لائٹ کیا، میں اس طرف 80-90% توجہ اس طرف دیں، کیونکہ خود بخود تو مسائل گیلانی جو صاحب ہیں جس وہ طرح آپ ذکر کر رہے ہیں تو آپ کو کیا لگتا ہے آخر کیوں نہیں ادھر توجہ جا رہی؟ یا بار بار بیانات صرف اپوزیشن کے یا پی ڈی ایم کے حوالے سے ہوتے ہیں، احتجاجی تحریک کے حوالے سے ہوتے ہیں، لیکن مسائل پہ نہ تو بات کی جا رہی ہے اور نہ کہیں حل ہوتے ہوئے بھی نظر نہیں آ رہے؟ تو آخر وجہ کیا لگتی ہے؟ دیکھیں وجہ اگین وہی لگتی ہے کہ میرا نہیں خیال کہ ٹیم اس سطح پہ پہنچی ہے جو خان صاحب کے ساتھ ہے، جس کے بڑے دعوے کیے تھے خان صاحب نے کئی حکومت میں آنے سے کئی سال پہلے سے، وہ ٹیم کسی بھی حد تک ان مسائل کو سمجھ پائی ہے۔ تو جب آپ سمجھیں کہ مسائل کو، اس کے بعد ڈیلیوری کا عمل شروع ہوتا ہے، تو کچھ اسٹریٹجی رانا صاحب شاید آپ نے کہیں دیکھی ہو کہ وزارتوں نے اناؤنس کی ہو جی کہ ہم اگلے 6 مہینے میں یہ کریں گے، سال میں یہ کریں گے، اور اس طرح سے یہ جو مسائل ہیں ان کو ہم کس طرح سے کوپ اپ کریں گے، وہ اسٹریٹجی نظر نہیں آئی۔ ابھی بھی باتیں ہیں کہ آپ اپنی کارکردگی بڑھائیں، لیکن مجھے لگتا ہے کہ وزارتوں کے اندر یا جو وزیر ہیں یا جو ٹیم خان صاحب کی پولیٹیکل ٹیم ہے، وہ ابھی بھی اسٹرگل کر رہی ہے کہ وہ کس طرح سے ان چیلنجز سے نپٹے اس کا جو ذکر تو وہ خود بھی کر چکے ہیں نا، پچھلا جو انہوں نے بیان دیا ہے، جو ان کا خطاب تھا، اس میں واضح طور پہ انہوں نے بولا ہے کہ انہیں جی وقت چاہیے، تیاری ہونی چاہیے، بریفنگز ہونی چاہیے، اور انہی وزارتوں کا ذکر کیا جس کا آپ ذکر کر رہے ہیں۔ لیکن بہرحال لیٹس سی کہ کیا صورتحال بنتی ہے، لیکن میں انہی کے اس خطاب کا ایک پہلو اور سامنے رکھتا ہوں، اور میں آغاز اس سوال کا کرتا ہوں منور سے، کیونکہ یہ بھی
अखबारात का हिस्सा है। वाज़ेह तौर पे मुनव्वर उन्होंने बोला है कि जी भारत जो है वो पाक अफवाज को कमज़ोर करने की साजिशें कर रहा है, और इसके साथ साथ उन्होंने जो इंकशाफ किया है, उनका ये कहना है कि भारत पीडीएम को सपोर्ट फ्राहम कर रहा है। ये उनकी जानब से इंकशाफ है, वो क्या सूरत हाल है, कैसे वो फील करते हैं या कब वो इसको साबित भी कर पाएंगे। और साथ में कहते हैं कि उसकी जो रीज़न वो बताते हैं, सियासी जमातों ने मुल्क के ख़िलाफ़ भारत की ज़ुबान इस्तेमाल की है। तो क्या आप इससे मुत्तफिक हैं कि वज़ीर आज़म जो कह रहे हैं वाकई ऐसा कुछ नज़र आता है? देखें, एक तो ये कौम को बताना, असली मसाइल पे आना ही नहीं कि जी भारत साजिश कर रहा है। भाई, भारत आपका दुश्मन मुल्क है, वो साजिश नहीं करेगा तो क्या आपके लिए वो आपको आपके आसानियाँ तो पैदा करने से आसानियाँ तो पैदा नहीं करेगा। 3 जंगें आप लड़ चुके हैं, तो अभी भी आप ये बताने की कोई ज़रूरत है कि वो साजिश कर रहा है? ठीक है भाई, वो तो करेगा साजिश, आप अपनी प्रिपेयर्डनेस रखें। ठीक है, सबसे अगर वो साजिश कर रहे हैं तो आप क्या कर रहे हैं? आप उसको काउंटर कैसे कर रहे हैं, उसको न्यूट्रलाइज कैसे कर रहे हैं? एक तो आप न्यूट्रलाइज करते हैं ना कि आपकी प्रिपेयर्डनेस हो, लेकिन यहाँ पे वो तो कोई शक नहीं है हमारी एक नुक्ता भी है ना, हाँ। वो ये कह रहे हैं कि पीडीएम जो एहतजाजी उस पे तहरीक है, 11 जमातें हैं, उनको भी वो सपोर्ट कर रहा है, या एक उनका तो बयानिया उनकी इस चीज़ जानिब को न्यूट्रलाइज करने के लिए आपकी प्रिपेयर्डनेस होनी चाहिए, मिलिट्री, उसमें तो कोई शक नहीं है हमारी, अल्हम्दुलिल्लाह। दूसरी, आपने यूनिटी क्रिएट करनी है मुल्क के अंदर, उसके लिए आप क्या कर रहे हैं? आप कुछ भी नहीं कर रहे, पकड़ धक्कर आगे पीछे सारी चीज़ें। मुल्क में इस वक्त पॉलिटिकल पोलराइजेशन है बहुत ज़्यादा। बिल्कुल, ये चीज़ें भारत के हक में जा रही हैं। दुश्मन इन चीज़ों को एक्सप्लॉइट करता है। वो जब देखता है कि पाकिस्तान इज़ अ हाउस डिवाइडेड, तो उसको एक्सप्लॉइट करेगा। दूसरी चीज़, देखें, ये जो हम कहते हैं ना कि ये भारत का एजेंट है, इस चीज़ को बंद होना चाहिए। ये एक सियासी एक शॉर्ट टर्म एक फ़ायदे के लिए हमने एक दूसरे को हम गद्दार करार देते। हमने तो जिस बंदे ने इस मुल्क बनाया, फाउंडिंग फादर कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना, हमने तो उसकी बहन को भी नहीं छोड़ा, कहा कि इंडियन एजेंट है। तो ये सियासी एक गिरावट है इस मुल्क में, इसको रोकना चाहिए। कोई भी पार्टी, ठीक है, वो चाहे इमरान खान हो, पीपीपी हो, पीएमएल नून हो, कोई भी पार्टी, वो कोई भारत की एजेंट नहीं है, वो सियासत कर रही हैं। ठीक, अब ये नहीं कि वो अगर सियासत करें आपके खिलाफ अपोजिशन करें। भाई, अपोजिशन क्या करेगी अगर अपोजिशन नहीं करेगी? बिल्कुल, तो आप बिल्कुल। उसको कहें कि वो नहीं, वो और दूसरा रुख भी बड़ा अहम है जिसका भारत आपने की जिक्र किया है एजेंट है। कि यहाँ पे जो जंग शुरू हो गई है, इंटरनल मामलात और नफरत का एक कॉन्सेप्ट और तलख कलामी, लहजे अंदाज, ये ज़्यादा वाकई फ़ायदा दे रहे हैं भारत को या किसी भी दुश्मन अनाज को? ज़ाहिरी बात है। देखें, मैंने कहा ना कि आपकी फॉरेन पॉलिसी में एक मेन एलिमेंट होता है नेशनल यूनिटी, नेशनल कोहिजन। ठीक है, वो की होता है आपकी, वो आपका जो आपके जो फॉरेन पावर्स होते हैं या आपके जो नेबर्स होते हैं या जो भी मतलब इंटरनेशनल सिस्टम में आपको देखा जाता है कि इस मुल्क में नेशनल यूनिटी, नेशनल कोहिजन कितनी है, जो हमारे मुल्क में मौजूद नहीं है इस वक्त, जो मौजूदा सूरत हाल हमें बता रहे हैं। बाकी इस तरह की वो कहना कि जी वो आप अपने लोगों को आप कह रहे हैं कि भारत के एजेंट हैं, यहाँ तो सबूत हो ना, बिल्कुल, आप सबूत पेश करें। अगर आप सबूत दे देते हैं तो शायद बयान करने से ज़्यादा असरअंदाज होगा। मैं अक्सर वो कहता हूँ कि मैं शुक्र करता हूँ कि अल्लाह ताला ने कायद आज़म को जल्दी अपने पास बुला लिया, वरना हमने भी 2-4 सालों के बाद उस पर भी इल्ज़ाम लगाना था कि वो भी भारत के एजेंट हैं। सही। चले, मैं इसी हवाले से गिलानी साहब से पूछता हूँ। गिलानी साहब, आप कैसे देख रहे हैं? वज़ीर आज़म कह रहे हैं भारत वाकई साजिश कर रहा है, और क्योंकि वो है दुश्मन मुल्क, जिस तरह मुनव्वर ने बात की है, लेकिन उनका ये कहना है, उन्होंने इंकशाफ किया है कि पीडीएम को भी भारत सपोर्ट कर रहा है। उनका जो बयानिया है पीडीएम का, वो भारत का ये वही ज़बान है जो भारत की है, वो पीडीएम इस्तेमाल कर रही है। तो आप कैसे देख रहे हैं इस बयान को? देखिए, जो वज़ीर आज़म के बयान का पहला हिस्सा है वो बिल्कुल राइट है, करेक्ट है, क्योंकि एक ख़ास सिचुएशन है इंडिया के अंदर भी, किसानों के एहतजाज के हवाले से, कश्मीर और मुसलमानों और अक़लियतों के जो आजकल मसाइल वहाँ गवर्नमेंट के लॉस की चेंजेस की वजह से हुए हैं। तो उस वजह से इंडिया और इंडियन गवर्नमेंट प्रेशर में है, और वो प्रेशर को डाइवर्ट करने के लिए, लोगों की तवज्जो हटाने के लिए, इंटरनेशनल कम्युनिटी को डाइवर्ट करने के लिए वो पाकिस्तान की तरफ थोड़ा बहुत एग्रेशन शो कर रहे हैं। बल्कि उन्होंने ये भी साजिश इस हद तक भी उसका इंकशाफ हुआ कि वो कोई सर्जिकल स्ट्राइक करने के मूड में है, which is definitely not acceptable। तो इस हद तक तो वज़ीर आज़म का बयान मुनासिब है और कौम की तवज्जो इस तरफ होनी भी चाहिए। लेकिन दूसरी बात जो वज़ीर आज़म ने की, उसको मैं हमेशा बिलो द बेल्ट समझता हूँ कि आप अपने किसी सियासी मुखालिफ को स्टेट का मुखालिफ ज़ाहिर करने की कोशिश करें, और उसको जो जिस तरह तमगे हम देते आए हैं ना पास में, उसकी कंटिन्यूटी है। तो मैं खान साहब जैसे लीडर से ये बात, इसकी तवक्को नहीं रखता था कि वो भी उसी तरह के बयान देंगे जो पास में मुख्तलिफ सियासी या गैर सियासी जमातों ने मुख्तलिफ लोगों के हवाले से दिए। तो यहाँ पे अगर देखा जाए
تو وزیر اعظم نے اگر ان کو غدار کا جیسے ابھی ابھی بات چھیڑی تھی کہ قائد اعظم کو بھی خدا نخواستہ ایسا کیا جاتا تو ان کی بہن کے بارے میں تو ایسا کیا گیا نا. تو دس بالکل. از ویری انفارچونیٹ پارٹ آف آر ہسٹری. میرا خیال ہے ہمیں اسے سبق سیکھتے ہوئے تھوڑا آگے جانا چاہیے. ہمیں سیاسی مخالفت کو اس حد تک رکھنا چاہیے کہ ہمارے انٹرنل جو معاملات ہیں اسی کے اندر وہ فوکس رہے, اور بلیم گیم اس حد تک نہ پہنچے کہ ہم ایک دوسرے کو خدا نہ خواستہ وہ اس طرح پیش کریں کہ کل ہم یہ ثابت نہ کر سکیں کہ ہم اس ملک کی خاطر, اس ملک کی بقا کی خاطر جو ہے یہ پالیٹکس کر رہے ہیں. تو اگین خان صاحب کو بھی اور میرا خیال ہے دوسری سائڈ پہ بھی اب یہ نعرہ یہاں ختم گیلانی ہونا. صاحب ایک ضمن سوال ضرور ہے میرا. پہلی بات تو یہ کہ میں بھی اسی حق میں ہوں کہ اگر آپ ایسی بات کر رہے ہیں تو پروف دے دیں, شاید بات کرنے سے زیادہ وہ اثر کرے گا یا کسی بھی سیاسی ساکھ کو وہ خراب کر سکتا ہے. لیکن دوسری اہم بات یہ ہے کہ آپ جتنی مرضی باتیں کریں, اپوزیشن پہ جو مرضی کہتے رہیں, آپ وزیر اعظم ہیں تو آپ کو نہیں لگتا کہ عوامی مسائل آپ ہی بتائیں گے کتنے حل کرنے ہیں, کہاں جا رہا ہے یا غریب کہاں جا رہا ہے, عوام کہاں جا رہے ہیں, اس کے بارے میں کیوں گفتگو نہیں ہو رہی؟ یہ پھر وہی جو ہم پہلے بات کر رہے تھے کہ کوئی پالیسی مجھے نظر نہیں آتی رانا صاحب. پچھلے دنوں وزیر اعظم نے جو انٹرویو میں بات کی اور جس میں کویسچن یہ تھا جی کہ غریب آدمی کیا کرے, تو انہوں نے کہا جی ملک میں دولت آئے گی تو یہ معاملات ٹھیک ہوں گے. تو مجھے یہ سمجھ نہیں آتا کہ گورنمنٹ سے آنے سے پہلے بھی ایک شارٹ میڈیم اینڈ لانگ ٹرم اسٹریٹجیز ہونی چاہیے تھی. ملکی معاملات مسائل کا اندازہ ضرور ہوتا ہے, پاورٹی لیول ہمارے ملک میں, لوگوں کے انکم کے ریسورسز ہمارے ملک میں سب کو پتا ہوتا ہے کہ کس طرح سے جنریٹ ہو سکتے. آتے ساتھ آپ نے بزنس مین کو ڈسکریج کیا, آتے ساتھ ہماری اکانومی ٹرمائل کا شکار ہوئی. تو یہ ہمیں خیر اندازہ ہونا چاہیے تھا اگر 2-2.5 سال اس نیٹ پریکٹس کے بعد بھی. انفارچونیٹلی میں تو یہ کہتا ہوں کہ اگر کوئی گورنمنٹ آنا چاہتی ہے پاکستان کے نیشنل لیول پہ تو اس کو پہلے سے اندازہ ہونا چاہیے, اس کی اپنی انٹرنل بریفنگز اس کو خود رکھنی چاہیے ان ریلیونٹ لوگوں کے ساتھ, جس سے ان کو اندازہ ہو کہ آگے صحیح, جب ہاٹ بالکل. سیٹ پہ وزیر بیٹھیں گے اعظم نے یہ بات کون واضح سے کی ہے, 3-4 اور اہم لیکن پوائنٹس. انہوں نے تو ساتھ میں ہدایت بھی کی ہے کہ تیزی سے کام ہوں گے, جو منصوبے رکے ہوئے ہیں ان پہ تیزی سے کام کرنا ہوگا وزارتوں کو. وزارتوں کے حوالے سے بھی ہائی لائٹ کیا گیا ہے, لیکن لیٹس سی کہ وہ کون سے کام ہیں جو تیزی سے ہوں گے. اور جتنا دورانیہ انہوں نے خود سے بولا ہے 2.25 سال, تو اس سے زیادہ بنتا ہے پچھلا دورانیہ جتنا وہ گزار چکے. بہرحال جو بھی صورتحال ہوتی ہے, لیکن میں تھوڑا سا رخ کروں گا اپوزیشن کا, یعنی اپوزیشن اتحاد پاکستان ڈیموکریٹک موومنٹ. تو منور, سب سے پہلے تو مریم نواز کا میں بیان آپ کے سامنے رکھتا ہوں کیونکہ انہوں نے ایک ورکر کنونشن سے گفتگو کی اور خطاب کیا. تو کہتی ہیں جی مہنگائی کی دلدل میں جو عوام ہے وہ عوام کو یہ دلدل نے سونامی بدنامی کا سفر کرتے ہوئے گمنامی میں چلا گیا ہے. تو کیسے لگ رہا ہے واقعی وہ سونامی بدنامی میں چلا گیا ہے, اور آخر صورتحال ہے کیوں اور ایسا کیوں ہے؟ چور کون ہے سب کو پتہ چل گیا, بیشتر ارکان اسمبلی کے استعفے وصول کرنے کا بھی دعویٰ. اب مجھے آپ سے بھی یہی پوچھنا ہے کہ اپوزیشن بھی کچھ ایسا کر رہی ہے جس سے یہ یقین ہو کہ عوام کی کوئی سپورٹ ہوگی. یہ بھی استعفوں سے باہر نہیں آ رہے, استعفوں کا ایک عجیب سی قصے کہانیاں شروع ہو چکے ہیں. کوئی کہہ رہا ہے دے دیے, کوئی کہہ رہا ہے دینے ہیں, کوئی کہہ رہا ہے فیصلے ہو رہے ہیں, ایم پی ایس دیں گے, سینیٹر نہیں دیں گے, اتنے آ چکے اتنے نہیں آئے, کسی کو ویسے پہنچ گئے اسپیکر کے پاس. لیکن وہ ساری کی ساری باتیں جو ہیں ان کے بارے میں ہی گفتگو ہو رہی ہے, عوام تو کہیں نظر نہیں آ رہی. اور دوسرا, اپوزیشن کا حق ہے کہ حکومت پہ تنقید کرے. تو اس بات سے کتنا اتفاق کرتے ہیں کہ جی عوام کو مہنگائی کی دلدل میں دھکیل کر سونامی بدنامی کا سفر طے کرتے ہوئے جو ہے وہ گمنامی میں چلا گیا؟ دیکھیں, سب سے پہلے آپ کا سوال تھا کہ اپوزیشن ایسا کیا کر رہی ہے کہ عوام کو کیا ریلیف کیا مل رہا ہے. دیکھیں, عوام کو ریلیف اپوزیشن کبھی بھی نہیں دیتی. عوام کو ریلیف دیتی ہے حکومت وقت, رولنگ پارٹی ریلیف دیتی ہے, اس لیے تو وہ پاور میں آئے ہیں نا. بالکل, وہ ریلیف دیتے ہیں. منتخب ہیں, بالکل منتخب. اپوزیشن اتنا کرتی ہے کہ اس کو پاور اپنی ابیوز نہ کرے رولنگ پارٹی, اس پہ چیک اینڈ بیلنس رکھتی ہے. دوسرا, عوام کے جو اسپریشنس ہوتے ہیں, جو کمپلینس ہوتے ہیں, جو گریونسز ہوتی ہیں, اپوزیشن اس کو چینلائز کرتی ہے, اس کو وائس کرتی ہے, اور اب وہ اس تک پہنچایا جاتا ہے پارلیمنٹ کے اندر, ڈسکس کیے جاتے ہیں. اپوزیشن یہ کرتی ہے جو اپوزیشن اپنا کام کر رہی ہے. اور دوسرا, میں نے کہا کہ سب سے بڑا جو فائدہ اپوزیشن کو جو پولیٹیکل مائلیج ملا ہے وہ ان کے کوئی بیانیے کی وجہ سے نہیں ملا, ٹھیک ہے, نہ ان کی کسی اور کارکردگی کی وجہ سے ملا ہے. وہ سب سے زیادہ فائدہ ان کو پولیٹیکل مائلیج جو اس وقت مل رہا ہے وہ حکومت کے لیک آف پرفارمنس کی وجہ سے مل رہا ہے. اگر شاید یہ حکومت پرفارم کرتی
ٹھیک ہے، جو بھی کانٹروورسیز تھیں کس طرح ہے، میرٹس ڈی میرٹس میں ہم نہیں جاتے، لیکن اگر وہ آنے کے بعد پرفارمنس دکھاتے تو ایک اس سے دیکھیں جمہوری حکومت کو صرف کانسٹیٹیوشنل لیجٹمیسی نہیں ہوتی، الیکٹورل لیجٹمیسی نہیں ہوتی کہ آپ ووٹ لے کے آ جائیں، اس کے بعد آپ نے پرفارمنس لیجٹمیسی کو کریٹ کرنا ہوتا ہے. پرفارمنس لیجٹمیسی آتی ہے جب آپ پرفارم کرتے ہیں. عام بندے کو نہیں پتا جمہوریت کیا ہوتی ہے، یہ ہم پڑھے لکھوں کی باتیں ہیں کہ ڈکٹیٹرشپ کیا ہوتی ہے. اس کو چاہیے روٹی کپڑا اور مکان، جو بھی اس کو وہ دیتا ہے وہ دے ڈزنٹ کیئر اباؤٹ دا فارم آف گورنمنٹ کہ وہ ڈکٹیٹرشپ ہے، منارکی ہے، جمہوریت ہے. آپ نے پرفارم کرنا تھا، آپ نے پرفارم نہیں کیا 2-2.5 سالوں میں، جس کی وجہ سے اس چیز کا فائدہ ہو رہا ہے اپوزیشن کو. یعنی وہ جو بھی کہتے ہیں وہ جی آسانی سے عوام میں کہیں بالکل، نہ کہیں اگر وہ نہ بھی جانا کہیں، جاتا ہے. اگر وہ نہ بھی کہیں ٹھیک ہے، ان جذبات کی ترجمانی نہ بھی کریں تو کیا جو زمینی حقائق ہیں وہ تبدیل ہو جائیں گے؟ کیا وہ جو مہنگائی ہو گئی ہے وہ نہیں ہے مہنگائی؟ ٹھیک ہے، عوام کو جو چیزیں مہنگی مل رہی ہیں کہ اپوزیشن اگر یہ نہ کہے کہ مہنگائی ہو گئی ہے تو وہ چیزیں مہنگی نہیں ہیں. ٹھیک ہے، بالکل ایسا جو ہی اچھا ہے. دوسری چیز کہ استعفوں کو تو میں نے کہا نا کہ وہ ان کو پولیٹیکل اسپیس اپنی نہیں چھوڑنی چاہیے. ٹھیک ہے، اس سے نظام ایک ڈسٹرب ہو جائے گا، اپسیٹ ہو جائے گا، کانسٹیٹیوشنل کرائسس ایک نہیں، قسم کا آ آپ جائے کا گا. کہنا ہے کہ اپوزیشن کو نہیں چھوڑنی نہیں، چاہیے. استعفوں کی طرف نہیں جانا چاہیے. نہیں تو وہ تو خود یہ چاہتے ہیں کہ نظام ڈسٹرب ہو. نہیں دیکھیں، وہ اپوزیشن ہے نا، اپوزیشن اس طرح کے جو ہے نا وہ پریشر کریٹ کرتی ہے، پریشر ٹیکٹکس ہوتے ہیں کہ ہم ریزائن کر دیں گے، ہم یہ کر دیں گے، ہم وہ کر دیں گے، کیونکہ وہ سمجھتے ہیں کہ پچھلے 2-2.5 سالوں میں انہوں نے جب وہ حکومت آئی عمران خان کی تو آپ اس وقت کے اٹھا کے دیکھ لیں اپوزیشن کے جو اسٹیٹمنٹس ہیں، انہوں نے آفر کی تھی کہ بھئی ہم آپ کے ساتھ کام کرنے کے لیے تیار ہیں، حتیٰ کہ ہم نہیں مانتے اس الیکشنز کو، یہ ساری چیزیں جو بھی ہوئی ہیں، لیکن پھر بھی ہم آپ کو آفر کرتے ہیں کہ ہم مل جل کے چلتے ہیں اور ہم آپ کے ساتھ کوآپریٹ کریں گے، آپ چلیں آگے. لیکن اس کے بعد جو حکومت کا رویہ تھا وہ بہت زیادہ ایروگنٹ قسم کا تھا. صحیح، انہوں نے اس اسپیس کو بہت نیرو ڈاؤن کرنے کی کوشش کی ہے. دیکھیں جب آپ کسی کو دیوار سے لگاتے ہیں نا، آپ ایک سیاسی پارٹی. منور میں گفتگو یہیں سے جاری رکھوں گا، ہمیں ایک چھوٹا سا وقفہ لینا ہوگا. ناظرین پروگرام جاری لیتے ایک شارٹ بریک، ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین خبروں اور ترجیحوں کا سلسلہ جاری ہے. جہاں سے یہ سلسلہ ٹوٹا تھا وہیں سے جوڑیں گے. میں ذرا گیلانی صاحب سے اب وہی سوال رکھوں گا جو پہلے میں نے منور سے پوچھا. گیلانی صاحب، مریم نواز نے اپنے خطاب میں کہا ہے، بڑی تنقید کی ہے حکومت پہ، اور کہیں نہ کہیں وہ ان کی کئی باتیں اس لیے بھی سچ لگتی ہیں کہ واقعی عوام کے ساتھ جو ہو رہا ہے وہ اس میں کچھ ثابت کرنے کی ضرورت پیش نہیں آتی، اور وہ واضح کہہ رہی ہیں کہ عوام کو جو مہنگائی کی دلدل نے وہ جو سونامی تھا نا اس کو بدنامی میں بدل کے گمنامی میں چلا گیا ہے. ایک چیز. سیکنڈ، وہ ساتھ میں یہ بھی کہتی ہیں کہ چور کون ہے سب کو پتہ چل گیا، بیشتر ارکان اسمبلی نے استعفے انہیں دے دیے ہیں. لیکن اس سے زیادہ اہم یہ ہے جو رد عمل آتا ہے فردوس عاشق آوان کا. وہ کہتی ہیں کہ یہ ساری باتیں تو انہیں پوچھنا چاہیے تھی اپنے والد صاحب سے. اور دوسرا وہ کہتی ہیں کہ جو جلسے کر رہے تھے وہ اب ورکر کنونشنز پہ آ گئے ہیں. اور ساتھ میں ان کا کہنا ہے کہ جی حکومت جو ہے نا وہ سرٹیفائڈ چوروں یا جھوٹوں کے ہوتے ہوئے بھی حکومت اپنی ترقی کی جانب گامزن ہے اور ترقی کی راہ پہ ہی رہے گی. آپ کو لگتا ہے، پہلے تو وہ مریم کی باتیں جو وہ کہہ رہی ہیں تنقید کرتی ہوئی کہ مہنگائی اتنی ہو گئی ہے کہ بری حالت ہو گئی، سونامی ویسے گمنامی میں بدل گیا، اور دوسرا فردوس عاشق کہتی ہیں کہ جی ترقی کی راہ پر گامزن رہے گی حکومت. کیا آپ کو لگتا ہے اس میں کتنی سچائیاں ان بیانات؟ دیکھیں، یہ جو دونوں بیانات اگر دیکھے جائیں تو ایک تھوڑا سا لائٹ موڈ میں اب جتنی سیریس ڈسکشن ہو گئی تھی وہ جاتی نظر آ رہی ہے. مریم نے جو بات کی ہے مہنگائی کے حوالے سے ڈیفینیٹلی وہ صحیح ہے. میرا خیال ہے مہنگائی تو دنیا ساری میں ایک حد تک رہتی ہے. ہمارے یہاں کچھ زیادہ اس کا گریڈ بڑی جلدی بڑھ گیا انفارچونیٹلی. لیکن اس سے بھی زیادہ اہم ہے کہ اس ملک کی اکانومی کو اس طرح چلایا جائے کہ عام آدمی کو روزگار کے اور روزی کمانے کے موقع ملیں، بزنس کے مواقع ملیں، جس سے یہ ہوتا ہے کہ انکم آپ کی بڑھتی ہے اور آپ اپنے اخراجات کو پورا کر لیتے ہیں. ہمارے ہاں جو مسئلہ ہوا ہے وہ یہ ہوا ہے کہ مہنگائی جس سپیڈ سے جس لیول پہ گئی ہے اس کے مقابلے میں انکم کے ریسورسز کم ہوئے ہیں، بجائے اس کے کہ وہ تھوڑے تھوڑے بڑھتے اس کے ساتھ، یا کم از کم اس لیول کے آس پاس رہتے کہ لوگوں کو یہ محسوس نہ ہوتا. تو اس حد تک تو مریم نے بڑی مناسب بات کی ہے. باقی اس کے بعد جملہ سازی ہے، جملہ بازی کہہ لیں، وہ کافی اور ردیف ملا کے. تو میں یہ ضرور کہوں گا کہ گورنمنٹ، سٹنگ گورنمنٹ ڈیفینیٹلی فیوریٹ نہیں ہوتی، خاص طور پہ جب اس طرح کے حالات ہوں کہ عام آدمی، اور عام آدمی سے بھی بڑھ کے جو سفید پوش ہے وہ بھی اپنی سفید
कोशी का भरम बचाने के लिए उसको बड़ी तगोदौ करनी सर अब पड़ी और तो वो परेशानी भरम मुश्किल। भी मर रहा है, मैंने बहुत सारे लोगों को मैंने देखा, उनकी हालात उनके देखे, लेकिन मुझे हैरत है कि आपने बड़ी आसानी से वाकई ये जुमला कह दिया, और मैं किसी हद तक इससे इत्तेफाक भी करता हूँ कि जो हुकूमत कर रहा है उसको पता है मामलात का, वो ज़्यादा बेहतर जानता है। महंगाई वाकई अपनी जगह पे है, लेकिन सर्कमस्टांसेस तो ज़रूर हैं। लेकिन क्या आपको अंदाज़ा है जो इनके प्रोटोकॉल हैं, जितनी मराहत हैं, जितनी बड़ी बड़ी टीम्स हैं, जैसा ये स्ट्रक्चर है, इसके बावजूद, यानी वो स्ट्रक्चर तो आपको ही चलाना है, तो आखिर क्यों नहीं चल पा रहा? बेसिकली राणा साहब अगेन कोई प्लान नहीं है। अभी भी मैं एक्सपेक्ट करता था कि वजीर आजम या उनकी टीम इस एतराफ़ के बाद एक प्लान लेके आते कौम के सामने जी, अगले 6 महीने में शॉर्ट टर्म में हम ये चीज़ें इस तरह करेंगे, उससे ये बेहतरी आएगी, और अगले साल 1.5 साल में ये बेहतरी है। उन्होंने कहा जी सवा दो साल का मतलब है भाई, जब तक हमारी गवर्नमेंट है हमें कुछ ना कहो, हम इस मुल्क को बेहतर कर देंगे। दिस इज़ वेरी हाई लेवल, वो लफाजी की जंग है, और उससे मेरा ख्याल नहीं, है बड़ी अगर मायूसी लफाजी होगी। की भी जंग है तो फिरदौस आशिक आवान कहती हैं कि जी सर्टिफाइड झूठों के बावजूद हम तरक्की की राह पर गामजन हैं, और इमरान खान की क़यादत में, तो इससे क्या जी। मुराद है? देखिए, तरक्की की राह तो गवर्नमेंट अगर समझती है कि जो अभी तक उन्होंने किया है वो तरक्की की राह है और इससे चीज़ें और बेहतर हो जाएंगी, तो ये मेरे ख्याल में अगेन कॉन्ट्रडिक्शन है खान साहब के एतराफ़ की कि अभी हम उस जगह पे अनफॉर्चुनेटली हम इन चीज़ों को समझ नहीं पाए थे। तो तरक्की की राह तो मेरा नहीं ख्याल, उनकी बात ठीक है। आज यानी ये आज फिर तक जुमलेबाजी ही है, अगर हुकूमत भी कर रही है तो फिर जुमलों का ही इस्तेमाल है। जुमलों का ये इस्तेमाल है, और बेसिकली ये ज़ातियात की जंग की से आगे निकल नहीं पा रहे दोनों साइड्स। यानी कहीं दोनों ना कहीं साइड जो आपको है लगता है एक-दूसरे की ज़ातियात ज़ात की पे जंग शुरू तनकीद हो करते गई? हैं। जी हाँ, और दोनों जो है ना वो एक-दूसरे की ज़ात पे तनकीद करते हैं। फिरदौस आशिक अमान का आजकल फ़ेवरेट टॉपिक वैसे भी मरियम नवाज़ हैं, तो उनके ऊपर वो लफ़ाज़ी झाड़ती रहती हैं। लेकिन अगर ये कह दिया जाए, जो दूसरा जुमला वो कह रही हैं कि जी अपने वालिद साहब से पूछें, तो बात ये है कि अब वालिद साहब को उनके गए हुए भी अब 2.5 साल 3 साल से ज़्यादा हो गए हैं, क्योंकि वो 1 साल पहले गवर्नमेंट से हट गए थे। तो मेरा ख़्याल 3 साल से ऑनवर्ड आज तक रिस्पॉन्सिबिलिटी उन लोगों की है जो आज बैठे हैं। तो उन्होंने क्या किया उस चीज़ को ठीक करने में, जो चले छोड़े उनके वालिद साहब को भी 70 साल में जो इस मुल्क के साथ ज़ुल्म ज़्यादती हुई बकौल सबके, नहीं, चलो ये वो उन्हें एक दे दें, सिस्टम टास्क है। दे दें कि वो अपने वालिद साहब से पूछें, लेकिन जो आवाम है वो तो आपसे पूछेगी ना। वो आपसे पूछेगी, अवाम ने आपको मुंतखब सही। किया है, इस वजह से कि वो उन लोगों को समझते थे किसी हद तक कि ये इस मुल्क को तरक्की नहीं दे सके। लेकिन मैं आपको राणा साहब आपको बताऊँ, हमें ना अब लोगों को फैक्ट बेस्ड एनालिसिस पे लेके आना चाहिए। हमें हर 5 साल के बाद दिखाना चाहिए कि मुख्तलिफ सेक्टर्स में किस गवर्नमेंट ने कितनी तरक्की की, कितना ज़वाल पैदा किया। ये हमें बिल्कुल। मीडिया में इस चीज़ को लाने की ज़रूरत है, ताकि एक फैक्ट बेस्ड एनालिसिस वो अवाम के सामने नहीं, रखा मेरी जाए नज़र और में तो इस इत्तेफाक़ी हुकूमत से ने हम पूरी निकलें। कोशिश की थी कि ये फैक्ट एंड फिगर्स दे दें, लेकिन मसला ये है कि अपने दौरानिए के भी फैक्ट्स अब सामने तो आने हैं, या वो करने होंगे, और वो ना भी करें, मुझे इससे गरज नहीं है, लेकिन आम आदमी, गरीब शख्स, और जिस तरह आपने वो मिडिल क्लास का जिक्र कर दिया है, वाकई ये तो सोचना होगा कि वो कहाँ पे हैं। लेकिन वो सारे अपनी जगह पे होगा, सूरत हाल जो भी होगा वो तो अरबाब इख्तियार ही बताएंगे। क्योंकि मैं थोड़ा सा आगे बढ़ता हूँ, और अगली जो मेरे पास खबर है, जो हेडलाइंस हैं, वो हैं JUI फे के हवाले से। और मुनव्वर, आपसे मेरा सवाल ये है, PDM एहतजाजी तहरीक है, उसकी सरबराही जो है मौलाना अल्ताफ़ साहब, सॉरी, फजलुर रहमान साहब के पास है, और फजलुर रहमान साहब को अपनी ही पार्टी में तहफ़्फ़ुज़ात सामने आ गए, और बहुत एक मुश्किल का सामना करना पड़ रहा है जब उन पे आवाज़ें कसी जा रही हैं। और सूरत हाल ये है कि जो उन्हें बोल रहे थे उन्हें पार्टी से हटा दिया गया, और अब वो वाज़े तौर पे कॉन्फ्रेंसेस का सिलसिला करेंगे और बयानात का सिलसिला शुरू हो गया है। तो मौलाना फजलुर रहमान की शख्सियत, उनकी सियासी साख, और उसके बाद PDM यहाँ पे कितनी मुतासर होती हुई नज़र आ रही है? देखें राना साहब, ये जो चीज़ हो रही है, ये जो मौलाना फजल रहमान की पार्टी में आपको तोड़ फोड़ का सिलसिला नज़र आ रहा है, मैं तो उसको कहूँगा वो आर्टिफिशियल एक किस्म का सिलसिला है, वो मैन्युफैक्चर्ड है, वो क्रिएटेड है, क्योंकि ये चीज़ होनी थी। क्योंकि 11 जमातें एक तरफ, मौलाना फजल रहमान की जो स्ट्रीट पावर है वो एक तरफ है, हत्ता कि उनका और उसमें अभी तक यानी ये इवन हुकूमती उसका अरकान भी कहते बिल्कुल रहे। मौलाना फजल रहमान का इलेक्टोरल वेटेज या एक पॉलिटिकल वेटेज नहीं है पार्लियामेंट के अंदर, लेकिन स्ट्रीट पावर जितनी उनके पास है, डिसिप्लिन चारों सूबों में, वो किसी के पास नहीं है। तो ये चीज़ तो होनी थी कि जो सबसे, देखें मैं कहता हूँ कि जो PDM का जो स्टील फ्रेम है ना, वो मौलाना फजल रहमान है। सही। ठीक है, स्टील फ्रेम है PDM का, कि मौलाना फजल रहमान के बगैर PDM कोई भी इफेक्टिव जलसा, जुलूस या धरना
وہ نہیں کر سکتے، وہ چاہے پی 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 ہو چاہے پی ایم ایل نون ہو، ان کے ووٹ بینک زیادہ ہے، پارلیمنٹ میں ان کا پولیٹیکل ویٹیج زیادہ ہے، لیکن اسٹریٹ پاور وہ نہیں ہے کہ جو سڑکوں پہ آئیں، اسلام آباد میں آ کے ڈنڈے کھائیں، مار کھائیں، ٹھیک ہے، اور کسی بھی مشکل صورتحال کا سامنا کر سکیں۔ وہ جو موٹیویشن ہے، وہ جو ڈسپلن ہے، وہ ایک ہی پارٹی میں موجود ہے، وہ ہے مولانا فضل الرحمان کی پارٹی۔ تو پی ڈی ایم کی جتنی جی جماعتیں بالکل، ہیں۔ تو وہ اسٹیٹس کو جب آپ چیلنج کریں گے تو اس طرح کی جو توڑ پھوڑ ہے وہ تو آپ کی پارٹی کے اندر سامنے آ جائے گی۔ اب یہ جو لیڈران ہیں جو اب آج تنقید کر رہے ہیں مولانا فضل الرحمان پہ، وہ پہلے کدھر تھے؟ پہلے ان کو یہ خامیاں ان میں کیوں نہیں نظر آئی کہ اچانک وہ نظر آنے لگی؟ تو یہ تو ایک تاریخ ہے کہ اگر آپ اسٹیٹس کو چیلنج کریں گے تو آپ کے پارٹی کے اندر توڑ پھوڑ کی جائے گی، اور یہ کوشش نہیں تو پھر کہاں مولانا فضل الرحمان کہاں نظر آتے ہیں؟ آپ کو لگتا ہے کہ فرق پڑے گا ان کی سیاسی ساکھ؟ دیکھیں ان کی میرے نظر میں کہ اب دیکھیں کیا ہوگا، یہ جس طرح جو ووٹ پلر ہے نا، جو ووٹ بینک جس طرح نواز شریف کا ہے نا پی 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 میں، اس میں پی ایم ایل نون میں، تو اس طرح دیکھیں جو عام جو بندہ ہے نا، جو جے یو آئی کا جو ورکر ہے، وہ مولانا فضل الرحمان کو جانتا ہے، ٹھیک ہے، یعنی آپ کو یہ لگتا ہے کہ ان کی وہ سیاسی طاقت جو ہے وہ کم نہیں ہوگی؟ ووٹ یا وہ جو پولیٹیکل اپیل ہے یا اٹریکشن ہے، وہ ایک ہی بندے کی ہے، وہ مولانا فضل الرحمان ہے۔ اور دوسرا دیکھیں ہمیں ایک چیز اپریشیٹ کرنی چاہیے کہ وہ ریلیجیس پارٹی ہے ان کی، لیکن وہ ہی بلیوز ان ڈیموکریٹک پولیٹکس، ٹھیک ہے، پولیٹکس مطلب ایک پارلیمنٹری پولیٹکس میں یہ بھی ایک بڑی لمبی چوڑی بحث ہو جائے گی کہ کب بلیف تھا ان کا، یعنی میں اس وقت اور حالات مجھے اجازت نہیں دیتے، لیکن یہ ضرور ہے کہ واقعی وہ ریلیجیس حوالے سے کبھی انہوں نے اس کی انٹرفیرنس بالکل کوئی وائلنس کی طرف، کوئی ایکسٹریمزم کی طرف اس کو ہوا نہیں دیتی، وہ بڑے منظم، ہم نے وہ دھرنا بھی دیکھا جس کا بار بار ذکر آتا ہے، وہ چاہے حکومت ہوتی ہے یا اس میں خود گیا دھرنے میں کوئی گملہ بھی نہیں ٹوٹا تھا ان کی، جو جس کی اچھی بات ہمیں اپریشیٹ کرنا چاہیے کہ کم سے کم وہ کوئی تشدد کی طرف اپنے ورکرز کو نہیں لے جاتے، اس طرح کی وہ جمہوریت بڑا منظم اور جمہوریت کا وہ کہتے ہیں، لازم بات ہے۔ گیلانی صاحب آپ کیسے دیکھ رہے ہیں مولانا فضل الرحمان کی سیاسی ساکھ کدھر جاتی ہوئی نظر آ رہی ہے؟ واضح طور پہ ان کی جماعت کی جانب سے اعتراضات آ گئے، تحفظات آ گئے، اور ان شخصیات کو باہر بھی نکال دیا گیا اور اس پہ بھی تنقید ہو رہی ہے، تو کیسے دیکھ رہے ہیں مولانا فضل الرحمان کی سیاست کو؟ جی جیسے ابھی تھوڑی دیر پہلے آپ نے ذکر کیا تھا عمران خان صاحب کے بیان کا شروع میں کہ انہوں نے کہا جب استعفے آئیں گے تو فارورڈ بلاک بننا شروع ہو جائیں گے، تو یہ ایک قسم کی اسٹریٹجی ہوتی ہے ادر سائڈ کی طرف سے کہ وہ ان پارٹیز میں جو احتجاج میں انوالوڈ ہیں ان کو کس طرح سے ان کے اندر تھوڑی بہت توڑ پھوڑ، ان کے اندر پریشانی یا توڑ پھوڑ لے کے آئیں، تو یہ مجھے لگتا ہے اسی سلسلے کی ایک کڑی ہے۔ اور اگین مولانا فضل الرحمان صاحب کی کمٹمنٹ ابھی سے نہیں، جب سے یہ گورنمنٹ بنی ہے تب سے بڑی اسٹرانگ کمٹمنٹ ہے، بلکہ وہ اکیلے نکل پڑے تھے اگر آپ کو یاد ہو پچھلے سال، اور کافی حد تک انہوں نے ایک میسج وہاں کریٹ کر دیا تھا۔ اب تو اپنے وعدے بیانات میں یہ بتاتے ہیں کہ جو انہوں نے کیا تھا اور جو ان کے ساتھ کوئی وعدے وعید کیے گئے وہ شاید پورے نہیں ہوئے، تو اب دوبارہ سے وہ پی ڈی ایم کی سرپرستی بھی انہیں مل گئی ہے۔ جی ہاں، ایک تو یہ بات، اور دوسرا اگر آپ کو یاد ہو اس وقت بھی نون لیگ اور باقی پیپلز پارٹی وغیرہ یہ کہتے تھے کہ مولانا فضل الرحمان جو دھرنا دے رہے ہیں اس کی ٹائمنگ تھوڑی سی اس سے انہیں اختلاف ہے، تو وہ جب بعد میں جو ٹائمنگ رائٹ ہوگی تو they'll be together۔ ابھی وہی صورتحال ہے کہ فضل الرحمان صاحب کے ساتھ وہ ساری پارٹیز کھڑی ہیں، اور یہ بڑی اہم بات ہے۔ اگر آپ یاد کریں پی ٹی آئی کے دھرنے کا ٹائم، تو اس وقت ان کے ساتھ آرگنائزڈ لوگ تھے مولانا قادری صاحب کی طرف سے، تو یہاں بھی اگر آپ کو جو آرگنائزڈ ایک کراؤڈ ہے وہ مولانا فضل الرحمان اور اس طرح کی پارٹیوں سے ہی ملتا ہے، تو اس سے بہت اسٹرینتھ ملتی ہے کسی بھی اس طرح کی ایکٹیویٹی کو، تو اس طرح کی کا ڈیمیج جو ہے وہ ضرور کرنے کی کوشش کی جائے گی یا کی گئی ہے، کوشش تو کی جا رہی ہے، لیکن آپ کو کیا لگتا ہے کہ مولانا کی سیاق جو ہے وہ کوئی متاثر ہوتی نظر آ رہی ہے ان دا لانگ رن؟ میرا نہیں خیال، یہ وقتی طور پہ لگتا ہے اور تھوڑا سا شاید اور بھی لگے، لیکن میرا نہیں خیال اوور آل میں اتنا بڑا ڈیمیج پڑ سکتا ہے مولانا صاحب کی پارٹی کو یا ان کی ساکھ کو۔ یعنی ان کا احتجاج یا تحریک میں وہی مقام رہے گا اور سیاست اسی طرح چلتی رہے گی؟ بالکل ایسے ہی ہے، بالکل ایسے ہی ہے، اور یہی چیز انفارچونیٹلی یا فارچونیٹلی ابھی تک باقی جماعتوں میں نہیں ہو پائی۔ وہاں پہ کوئی لوگ آپ کو نظر نہیں آئے جو کہ اس طرح کی باتیں کریں، شاید ایسا بھی ہو کہ کچھ عرصے بعد وہاں سے بھی کچھ آوازیں اٹھیں، لیکن یہ چیزیں ہوتی ہیں جب بھی اس طرح کے معاملات چلتے ہیں۔ یعنی آپ کو کہیں ایسا بھی شائبہ نہیں ہوتا کہ یہ جو اتحاد ہے یہ ٹوٹ جائے گا یا ٹوٹتا ہوا نظر آئے انہی محرکات کی وجہ؟ پارٹی کی طرف سے اس طرح کی، اگر آپ کو یاد ہو پہلے بھی بات کرتے تھے کہ پیپلز پارٹی کے لیے استعفوں پہ جانا کوئی اتنا زیادہ وائبل نہیں ہے، ان کے بہت زیادہ سٹیکس انوالوڈ ہیں، تو یہاں استعفوں کے معاملے میں مجھے اب بھی لگتا ہے کہ پیپلز پارٹی کی طرف سے کوئی نہ کوئی معاملات ایسے ہو سکتے ہیں جس سے یہ استعفوں والا معاملہ
खटाई में पड़ जाए। यानी जिससे लेकिन ये उसके लगे कि अलावा पीडीएम में कोई तोड़ बात फोड़ हो रही है या इत्तेहाद टूटता हुआ नजर आएगा। हो सकता है कि ये चीज हो, लेकिन बाकी पार्टीज किस कमिटमेंट के साथ आगे बढ़ती हैं ये उस वक्त देखा जाएगा। पीपल्स पार्टी भी उस लेवल पे जाती है कि नहीं जाती कि वो पीडीएम से अलहदगी इख्तियार करे, ये भी उस वक्त देखा जाएगा। लेकिन इस वक्त यानी अभी बज़ाहिर वक्त लगता है कि बताएगा, अभी सारी वक्त पार्टी है इतना कि ये सोचना हो कि इत्तेहाद, पीडीएम का इत्तेहाद जो है वो उसमें कोई तोड़ फोड़ का सिलसिला होता है या नहीं होता। सही। मैं मुनव्वर कोरोना पे बात करना चाहता हूँ। कोरोना की जो शिद्दत इख्तियार कर गई है ये दूसरी लहर, और इंग्लैंड के हवाले से तो आप जानते हैं कि वहाँ पे वो वायरस की दूसरी किस्म आई और वो भी शिद्दत इख्तियार कर गया माहौल। तो ऐसी सूरत हाल में कहाँ देख रहे हैं अब पाकिस्तान की आवाम को? देखें, पाकिस्तान की आवाम तो बेचारी गवर्नमेंट की तरफ ही देखेगी, और गवर्नमेंट देख रही है अपोजिशन की तरफ। कोई प्लानिंग, कोई पॉलिसी। मुनव्वर महदूद वक्त है, मुझे एक जुमला चाहिए जी, कोई इसी पॉलिसी, कोई प्लानिंग। अभी देखें, हम आवाम को चाहिए पॉलिसी की। जो वैक्सीन दुनिया में डेवलप हो गई है वो यहाँ कब पहुँचेगी? कोई पॉलिसी, कोई प्लानिंग, कोई उस पर हमें नज़र नहीं आ रही कि वैक्सीन आप कब ले आएंगे, किससे लेंगे, कौन सी वैक्सीन होगी, वो लॉजिस्टिक्स कैसे आप arrange एहतियात करेंगे। रखना होगी आपको। एहतियात तो अभी आवाम के पास जो एक ही चीज़ है कि एहतियात रखें, सोशल डिस्टेंस करें, सही, मास्क एहतियात पहनें। रखना होगी। वक्त की बिल्कुल। किल्लत के बाद मुझे इजाज़त लेना होगी। मुनव्वर महर आपकी आमद का Thank you. और गैलानी साहब आपकी शिरकत, वक्त और तजिया का बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, प्रोग्राम का वक्त ख़त्म हुआ चाहता है, मुझे इजाज़त दीजिए। दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह निगहबान।